اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والكحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما اللهم صل على سيد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے ناظرین کرام حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی مشہور تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں سیدنا الفرد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سردار سب سے منفرد درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی آل پاک اور آپ کے صحابہ کرام پر حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اقدس سب لوگوں سے زیادہ خوبصورت تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق عالیہ تمام جہان کے لوگوں سے زیادہ اعلیٰ تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم درمیانے قد و قامت کے مالک تھے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن و جمال کا ذکر جمیل کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرے نزدیک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر
کوئی شخص محبوب نہ تھا اور نہ ہی میری نگاہوں میں کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حسین تر تھا۔ میں حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس چہرہ کو اس کے جلال و جمال کی وجہ سے جی بھر کر دیکھنے کی تاب نہیں رکھتا تھا۔ اگر کوئی مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف و محاسن بیان کرنے کے لیے کہتا تو میں ایسا نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن جہاں آرا کی چمک دمک کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آنکھ بھر کر دیکھنا میرے لیے ممکن نہیں تھا۔ ناظرین کرام، آج سفیر حسین غریب کربلا جناب سیدنا مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت ہے۔ 92 چینل نے آج خاص طور پہ اس پروگرام میں ایک مشاعرہ اور آپ کی منقبت جو ہے اس پڑھنے کی سعادت حاصل ہم کر رہے ہیں۔ ملک کے جو نامور شعراء ہیں ان سب کو آج ہم نے اپنے اسٹوڈیو میں دعوت دی ہے۔ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے امام حسین علیہ السلام پہ اپنے سارے جگر گوشے قربان کر دیے۔ آپ کے 8 بھائی کربلا میں شہید ہوئے، آپ کے 4 بیٹے کربلا میں شہید ہوئے امام حسین علیہ السلام کے ساتھ، اور 2 آپ کے صاحبزادے بعد میں ظلمن قتل کر دیے گئے، جن کو پہلے قید رکھا گیا اور بعد میں یزیدیوں نے ان کو شہید کر دیا۔ ناظرین کرام، حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بعض لوگ کہتے ہیں کہ معلوم تھا کہ یہ سب کچھ ان کے ساتھ ہونے والا ہے، اس کے باوجود انہوں نے امام حسین علیہ السلام کے ساتھ اپنی وفا کی وہ تاریخ رقم کر دی کہ لگتا ہے کہ ان کا حوصلہ، ان کی وفا، ان کا ایثار حمالیہ سے زیادہ بلند تھا۔ وہ کوہ صفا تھے ایثار کا، بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ ایثار اور وفا کے الفاظ ان کا ذکر پاک کرتے ہوئے بہت چھوٹے پڑ جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، آج ان کی مقدس محترم یاد سے ہم آج اپنے دلوں کو معطر و منور کر رہے ہیں حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے۔ میرے ساتھ جو حضرات شریک ہیں ان میں سب سے پہلے میرے ساتھ تشریف فرما ہے ملک کی بڑی علمی شخصیت اور میرے مہمان بنتے رہتے ہیں، ہم ان سے واقف ہیں، پروفیسر ڈاکٹر معین نظامی صاحب۔ ڈاکٹر صاحب ویلکم۔ ان کے ساتھ ہیں تبسم قادری صاحب، جناب بہت شکریہ آپ کا۔ اور ان کے ساتھ ہیں جناب ریاض احمد قادری، ملک کے ممتاز شاعر ہیں۔ اور ریاض احمد قادری صاحب، محمد یاسین اجمل صاحب تشریف فرما ہیں، اور صاحبزادہ محمد لطیف ساجد صاحب جو ہیں سب سے آخر میں آج ہم آپ سے کلام سنیں گے۔ ناظرین کرام، آج ڈاکٹر معین نظامی سے ہم کوئی منقبت تو نہیں سن رہے، آج ان سے ان کی گفتگو سنیں گے۔ جی ڈاکٹر صاحب، جی حضرت مسلم بن عقیل، حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا کی جو خون چکاں داستان ہے اس کی تمہید ہیں اور اس کا دیباچہ ہیں حضرت مسلم بن عقیل۔ آپ نے جو غیر معمولی وفا کا مظاہرہ کیا حضرت امام حسین اور آپ کے خاندان سے، اس میں 3 بڑے عوامل ہیں۔ سب سے پہلے یہ کہ عرب کا تو اپنے خاندان پر جان قربان کرنا ضرب المثل بنا ہوا ہے، ایک عامل وہ تھا، ایک فیکٹر وہ تھا۔ دوسرا یہ کہ عقیدے کا اشتراک اور حضرت امام حسین اور آپ کا خانوادہ تمام مسلمانوں کے لیے اتنا محترم تھا، وہ فیکٹر بھی عقیدت اور محبت کا۔ اس کے بعد جو حضرت ابو طالب سے چلی آ رہی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور رسم وفا، یہ 3 عوامل جب شامل ہو گئے ایک ساتھ تو آپ اندازہ فرما لیجئے پھر وہی ہونا تھا جو تاریخ نے دیکھا۔ اتنی بڑی قربانی کی اور کوئی مثال نہیں ملتی ہے ہمیں۔ میرا خیال ہے آپ کی گفتگو تو ہمارے درمیان میں جاری رہے گی۔ جناب تبسم قادری صاحب ارشاد فرمائیں، منقبت آپ سنائیں گے۔ جی نذرانہ عقیدت بلکہ یوں کہیں، جی منقبت حضور حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جی ارشاد، کی جو تو نے خدمت اسلام مسلم بن عقیل، سبحان اللہ، کی جو تو نے خدمت اسلام مسلم بن عقیل، رب کا ہے تجھ پر بڑا انعام مسلم بن عقیل، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ مومنین و متقین و عارفین و کاملین، جی مومنین و متقین و عارفین و کاملین، سبحان اللہ،
کرتے ہیں تیرا سبھی اکرام مسلم بن عقیل۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ مومنین و متقین و عارفین و کاملین کرتے ہیں تیرا سبھی اکرام مسلم بن عقیل، اور لے مودت کا سبق تجھ سے سبھی اہل نظر۔ واہ لے مودت کا سبق تجھ سے سبھی اہل نظر، ہیں تیرے ممنون خاص و عام مسلم بن عقیل۔ لے مودت کا سبق تجھ سے سبھی اہل نظر، ہیں تیرے ممنون خاص و عام مسلم بن عقیل۔ دین کی خاطر جان دینا ہے ہماری زندگی، دین کی خاطر جان دینا ہے ہماری زندگی، یہ تیرا باطل کو ہے پیغام مسلم بن عقیل۔ دین کی خاطر جان دینا ہے ہماری زندگی، یہ تیرا باطل کو ہے پیغام مسلم بن عقیل۔ روح کانپی دل ہے لرزہ آنکھ پرنم ہو گئی، روح کانپی دل ہے لرزہ آنکھ پرنم ہو گئی، جب بھی آیا لب پہ تیرا نام مسلم بن عقیل۔ روح کانپی دل ہے لرزہ آنکھ پرنم ہو گئی، جب بھی آیا لب پہ تیرا نام مسلم بن عقیل۔ ڈاکٹر صاحب شعر دیکھیے گا کہ حوض کوثر کے کنارے سید ابرار سے، سبحان اللہ، حوض کوثر کے کنارے سید ابرار سے، لے کے دینا مجھ کو بھی ایک جام مسلم بن عقیل۔ لے کے بھی دینا، حوض کوثر کے کنارے سید ابرار سے، لے کے دینا حوض کوثر کے کنارے سید ابرار سے، لے کے دینا مجھ کو بھی ایک جام مسلم بن عقیل۔ نام تیرا ہے تبسم لوح عالم پر رقم، نام تیرا ہے تبسم لوح عالم پر رقم، تیرا دشمن ہو گیا بے نام مسلم بن عقیل۔ نام تیرا ہے تبسم لوح عالم پر رقم، تیرا دشمن ہو گیا بے نام مسلم بن عقیل۔ کی جو تو نے خدمت اسلام مسلم بن عقیل، رب کا ہے تجھ پر بڑا انعام مسلم بن عقیل۔ واہ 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 واہ، تبسم قادری صاحب کمال کر دیا آپ نے، لے کے دینا مجھ کو بھی ایک جام مسلم بن عقیل، یہ تو دعا ہے ساری امت کو مانگنی چاہیے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، اب ہدیہ عقیدت بارگاہ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیش فرماتے ہیں جناب محمد یاسین اجمل صاحب۔ جی جناب اجمل صاحب، ارشاد۔ خورشید سے بڑھ کے چمکا ہے واہ کردار امام مسلم کا، سبحان واہ، خورشید سے بڑھ کے چمکا ہے کردار جناب مسلم کا، ماشاءاللہ، بے مثل ہے ساری دنیا میں گھر بار جناب مسلم کا، ماشاءاللہ، اے سند امام بخاری کی فرمان ہے ابو ہریرہ کا، ہے سند امام بخاری کی فرمان ہے ابو ہریرہ کا، دیدار نبی کا مظہر ہے دیدار جناب مسلم کا۔ ماشاءاللہ، کی بات یزیدوں نے آ کر جس وقت ضمیر کے سودے کی، حیدر کے لہجے میں گرجا انکار جناب مسلم کا۔ سبحان اللہ، حیدر کے سبحان اللہ، کی بات یزیدوں نے آ کر جس وقت ضمیر کے سودے کی، حیدر کے لہجے میں گرجا انکار جناب مسلم کا۔ سبحان اللہ، اور سب اہل مودت کہتے ہیں اپنا بھی عقیدہ ہے یہی، غدار ہے مولا حیدر کا غدار جناب مسلم کا، غدار ہے مولا حیدر کا غدار جناب مسلم کا۔ اکثر وہ اپنی چوکھٹ پر کرتے ہیں یاد فقیروں کو، اکثر وہ اپنی، آپ کے بھی حسب حال ہے، اکثر وہ اپنی چوکھٹ پر کرتے ہیں یاد فقیروں کو، کئی مرتبہ میں نے دیکھا ہے دربار جناب مسلم۔ سبحان اللہ، پھر پڑھیے، واہ واہ واہ، اکثر وہ اپنی چوکھٹ پر کرتے ہیں یاد فقیروں کو، کئی مرتبہ میں نے دیکھا ہے دربار جناب مسلم کا۔ اور بدبخت کو کیسے مل جائے یہ دولت خاص طہارت کی، بدبخت کو کیسے مل جائے یہ دولت خاص طہارت کی، ایمان میں کامل ہے اجمل حبدار
جناب مسلم ایمان میں کامل جناب مسلم اکثر وہ اپنی چوکھٹ پر کرتے ہیں یاد فقیروں سبحان اللہ ڈاکٹر صاحب واقعی ہمارا تو یقین ہے ہمارا یقین ہے کہ ان مزارات مقدسہ پر کوئی آدمی نہیں جا سکتا جس کو اجازت نہ ہو بے شک ایسا ہی ہے تو اس لیے جو لوگ کہتے ہیں نا جی میں تو نہیں فلاں کے مزار پہ جاتا تو وہ کیا جاتا ہے وہ آنے نہیں دیتے بہت توفیق کا معاملہ ہے پاکستان میں ایک صاحب تھے وہ بڑے اہم عہدے پہ تھے تو وہ بڑے فخر سے لوگوں میں بیٹھ کے کہتے تھے کہ میں تو جاتا ہوں مکہ شریف حج کے لیے میں مدینہ شریف کبھی نہیں گیا مجھے لوگوں نے کہا جی فلاں صاحب بڑے اہم عہدے پہ ہیں وہ یہ کہتے ہیں میں نے کہا اس بد نصیب کو وہاں اجازت ہی نہیں ہے یہ داخل ہی نہیں ہو سکتا بلاوا تو بات کی داخل ایسا پلید آدمی جو ہے میں کہہ رہا یہ رمضان کہاں سے مدینہ منورہ میں کیسے داخل ہو سکتا وہ مقدس سرزمین ہے جہاں وہ ادب سے سر کیا جاتا ہے راہ جذب و مستی کو قدم اس راستے میں پائے پیشانی سبحان اللہ جی ڈاکٹر صاحب جی کیسی بات کی ہے بہت ہی خوبصورت باتیں کی ہیں دیکھیے جناب وہ حضرت ہانی کا مزار مبارک اور حضرت مسلم بن عقیل کا مزار مبارک ساتھ ساتھ ہے میں نے حاضری دی یعنی یہاں بھی وفا اسی طرح ہے اور دونوں ہی ہماری محبت اور عقیدت کا مرجع ہیں دونوں مزارات اور اچھا ڈاکٹر صاحب ایک حدیث یاد آئی بڑی کمال کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر ایک شخص مشرق میں ہو اور دوسرا مغرب میں ہو جی تو کل قیامت کے روز وہ اگر اللہ اور رسول کی خاطر آپس میں محبت رکھتے ہیں سبحان اللہ تو کل قیامت کے روز اکٹھے ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ کمال وہی لوگ ہیں وہی لوگ ہیں دین و دنیا میں اکٹھے دین و دنیا میں کمال ہے جی حضرت مسلم کا جو غیر معمولی شجاعت ہے میں تو جب بھی سوچتا ہوں میں دیکھتا ہوں کہ واقعتاً ایسا ہی دیباچہ ہونا چاہیے تھا کربلا کا سب سے پہلے تو جو آپ نے غیر معمولی طور پر خطبات دیے کوفہ میں اور جب گھر گئے بالکل تنہ تنہا آخر کار سب لوگ چھوڑ گئے ابن زیاد کے اور اس کے جاسوسوں کے نتیجے میں جو مقبریاں ہو گئی تھی والی بات کرنے لگے کیسا یعنی آپ نے گفتگو فرمائی اور اس کے بعد جب آپ کی گرفتاری ہوئی نا وہ بہادری جب آپ دکھا رہے تھے تو ابن اشس جو تھا اس نے پیغام بھیجا ابن زیاد کو کہ 3000 بندے ہیں کوئی مہربانی کریں اور 1000-2000 بھیجیں بالکل ایسا ایک آدمی کے لیے 3000 کم ہے اس نے کہا یہاں کوئی سبزی فروش یا جلحہ نہیں ہے یہ تو ہاشمی شہزادے ہیں سید علی المرتضیٰ شیر خدا کی تربیت یاب کیا بات کر رہے ہیں حضرت قرار کے یہ لال ہیں جی حضور 27 ہجری یا 30 ہجری کے لگ بھگ حضرت مسلم کی ولادت ہوئی ہے اس کے بعد آپ نے شعور کی آنکھیں کھولی ہیں حضرت علی کے آغوش تربیت میں بالکل ایسے ہی جیسے حضرت علی کو فیضان رسالت نصیب ہوا اور صحبت رسالت نصیب ہوئی تھی اس کے بعد حضرت علی کے ساتھ ہر مرحلے پر آپ نے اپنی جانساری کا مظاہرہ کیا ہے سبحان اللہ اس کے بعد حضرت امام حسن کے ساتھ اپنی وفاؤں کی انتہا کی ہے اس کے بعد جب حضرت حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں حساس ترین مرحلہ شروع ہوا اور کوفے کے خطوں کے جواب میں شرعی طور پر آپ پر لازم ہو گیا کہ آپ کچھ اقدام فرمائیں تو آپ نے اپنے قاصد کے طور پر حضرت مسلم بن عقیل کا انتخاب کیا اچھا اسی لیے سفیر امام حسین سفیر امام حسین ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے جناب ریاض قادری منتظر ہیں سعادت حاصل کرنے کے لیے جناب ریاض احمد قادری صاحب منقبت بارگاہ سیدنا مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ نذرانہ عقیدت جی حضور حضرت مسلم بن عقیل جی ارشاد مسلم نے کوفہ میں کی سفارت حسین کی واہ مسلم نے کوفہ میں کی سفارت حسین کی بیعت تھی ان کی اصل میں بیعت حسین مسلم نے کوفہ میں کی سفارت حسین کی بیعت تھی ان کی اصل میں بیعت حسین کی جان اپنی کر کے قربا محمد کے دین پر جان اپنی کر کے قربا محمد کے دین پر مسلم نے پیش کی ہے شہادت حسین سبحان اللہ مسجد میں کوفیوں کی امامت کی آپ نے مسجد میں کوفیوں کی امامت کی آپ نے مسلم کے روپ میں تھی امامت حسین مسلم نے فتنہ باز منافق دلوں سے بھی مسلم نے فتنہ باز منافق دلوں سے بھی منوائی صدق کے دل سے قیادت حسین لگتے جگر بھی دین پر قربان کر دیے لگتے جگر بھی دین پر قربان کر دیے شہزاد گان بھی تھے امانت حسین لگتے جگر بھی دین پر قربان کر دیے سبحان اللہ شہزاد گان بھی تھے امانت حسین
مسلم کا خون حیدر کرار کا تھا خون، اس واسطے دکھائی شجاعت حسین، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، راہ خدا میں وار دی اپنی متاع زیست، سبحان اللہ سبحان اللہ، راہ خدا میں وار دی اپنی متاع زیست کہ آپ نے ہر ایک پل طاعت حسین کی، مسلم نقیب کرب و بلا ہے جہان میں، مسلم نقیب کرب و بلا ہے جہان میں، مسلم کی مدح ٹھہری ہے مدحت حسین، مسلم نقیب کرب و بلا ہے جہان میں، مسلم کی مدح ٹھہری ہے مدحت حسین کی، اور شیر پیش ہے، مسلم کا خون آج بھی بہتا ہے ہر جگہ، مسلم کا خون آج بھی بہتا ہے ہر جگہ، جاری ہے داستان عظیمت حسین، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا عالمی سطح کا شیر کہہ دیا آپ، مسلم کا خون آج بھی بہتا ہے ہر جگہ، جاری ہے داستان عظیمت حسین کی، لکھ منقبت حسین کے ایک ایک جوان کی، لکھ منقبت حسین کے ایک ایک جوان کی، ہر حرف فن ہے تیرا ودیت حسین کی، لکھ منقبت حسین کے ایک ایک جوان کی، ہر حرف فن ہے تیرا ودیت حسین کی، عالم میں سبت حضرت مسلم کا خون ہے، عالم میں سبت حضرت مسلم کا خون ہے، بن کر جہاں میں صورت عظمت حسین، عالم میں سبت حضرت مسلم کا خون ہے، بن کر جہاں میں صورت عظمت حسین کی، سبحان اللہ، اور وقت پیش ہے، میں بھی غلام حضرت مسلم ہوں اے ریاض، میں بھی غلام حضرت مسلم ہوں اے ریاض، اور یہ غلامی ہے میری نسبت حسین کی، میں بھی غلام حضرت مسلم ہوں اے ریاض، اور یہ غلامی ہے میری نسبت حسین کی، مسلم نے کوفہ میں کی سفارت حسین کی، بیعت تھی ان کی اصل میں بیعت، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ڈاکٹر صاحب ایک بات بڑی اہم ہے، اور لطیف ساجد صاحب آپ بھی غور کیجئے، یہ جو کربلائے مولا کی نظم ہے اس کا مطلع بھی جناب مسلم بن عقیل ہے، بے شک، اور اس کا مقتا بھی مسلم بن عقیل ہے، بے شک، اس کی ابتدا بھی مسلم بن عقیل ہے، اس کی انتہا بھی مسلم بن عقیل ہے، یعنی غور کیجئے نا کہ پہلے کربلا کی داستان شروع ہوتی ہے، کربلا کا مارکا شروع ہوتا ہے، پہلی شہادت مسلم بن عقیل کی ہے، بے شک، اور واقعہ کربلا ہو جاتا ہے، ایک برس بعد وہ جو ننھے شہزادے ابراہیم اور محمد ان کی شہادت، تو تکمیل کو بھی انہوں نے پہنچا دیا، کتنی بڑی قربانی، بڑی سعادت ہے، سبحان اللہ، عجیب ہے۔ ویسے بھی غازی صاحب جو آپ نے فرمایا، عجیب بات ہے کہ میدان کربلا میں یا واقعہ کربلا میں جتنے ہاشمی شہداء ہیں ان میں سے آدھے تقریباً حضرت مسلم اور حضرت عقیل کی اولاد ہے، بھائی ہے یا بیٹے، سبحان اللہ، یعنی کربلا میں اس قدر جان ساری، وہی میں نے عرض کیا، آٹھ بھائی، اللہ اکبر، چھ بیٹے، جی پورا خاندان سمجھ لیجئے نا، کوئی معمولی بات، جی ہاں، اور قربان ہو گئے امام حسین، سب کچھ قربان، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جناب صاحبزادہ محمد لطیف ساجد صاحب، آپ بڑے باپ کے بیٹے، آپ کے والد بھی کیا خوبصورت کلام لکھتے تھے، اور آپ بھی کس دل کی گہرائیوں سے اور کس حسن عقیدت سے، اور کیا آپ کا درد اور سوز سے بھرا ہوا کلام ہوتا ہے، پچھلی مرتبہ ہم نے دو مرتبہ آپ کو سنا، ارشاد، بہت شکریہ۔ منقبت کے چند اشعار ہیں جی، جی آپ جتنے چاہیں اشعار سنائیں ہمیں، اچھا ماشاء اللہ۔ داستان کربلا کا اولی کردار ہے، داستان کربلا کا اولی کردار ہیں، دین کی خاطر ہوئے جو برسر پیکار ہیں، دین کی خاطر ہوئے جو برسر پیکار ہیں، خاندان ہاشمی کا ایک حسین شاہکار ہیں، خاندان ہاشمی کا ایک حسین شاہکار ہیں، جان لٹانے کے لیے ہر وقت جو تیار، سبحان اللہ سبحان اللہ، خاندان جو میں بات کر رہا تھا ابھی، تو بالکل یہ تصرف ادھر سے آ رہا ہے، یہ آپ کا ہی تصرف ہے، آپ نے نظم میں ڈال دیا اس کو، مطلب میں ڈال دیا، آپ ہی کا تصرف ہے کہ داستان کربلا کا اولی کردار ہے، ایسا ہی نظامی صاحب بھی یہی فرما رہے تھے کہ داستان کربلا کا اولی کردار ہیں، دین کی خاطر ہوئے جو برسر پیکار ہیں، خاندان ہاشمی کا ایک حسین شاہکار ہیں، جان لٹانے کے لیے ہر وقت جو تیار ہیں، بن گئی جن کی سفارت
عظمتوں کی ہے دلیل، بن گئی جن کی سفارت عظمتوں کی ہے دلیل، کوفہ میں وہ نائب شبیر مسلم بن عقیل، کوفہ میں وہ نائب شبیر مسلم بن عقیل، اور حضرت شبیر سے مسلم کی نسبت دیکھیے، حضرت شبیر سے مسلم کی نسبت دیکھیے، آپ کے حصہ میں آئی جو عظمت دیکھیے، کوفہ کی گلیوں میں وہ دادے شجاعت دیکھیے، کوفہ کی گلیوں میں وہ دادے شجاعت دیکھیے، ان کی جرت دیکھیے، عزم شہادت دیکھیے، حضرت شبیر سے مسلم کی نسبت دیکھیے، آپ کے حصہ میں آئی ہے جو عظمت دیکھیے، کوفہ کی گلیوں میں وہ دادے شجاعت دیکھیے، ان کی جرت دیکھیے، عزم شہادت دیکھیے، جو بھی مسلم ہے انہیں جھک کے وہ کرتا ہے سلام، جو بھی مسلم ہے انہیں جھک کے وہ کرتا ہے سلام، ہر مسلمان کی سلامی حضرت مسلم کے نام، کیا بات ہے جی، کیا بات ہے، بہت خوب، مسلمان کی سلامی حضرت مسلم کے نام، بھائی کمال ہے، کمال ہے، واہ، مسلم کا استعمال کیا کیا آپ، حضرت شبیر سے مسلم کی نسبت دیکھیے، آپ کے حصہ میں آئی ہے جو عظمت دیکھیے، کوفہ کی گلیوں میں وہ دادے شجاعت دیکھیے، ان کی جرت دیکھیے، عزم شہادت دیکھیے، جو بھی مسلم ہے انہیں جھک کے وہ کرتا ہے سلام، جو بھی مسلم ہے انہیں جھک کے وہ کرتا ہے سلام، ہر مسلمان کی سلامی حضرت مسلم کے نام، کیا کہنے، ہر مسلمان کی سلامی حضرت مسلم کے نام، آپ نے تو فلم چلا دی، یہ تو لگ رہا ہے ہم ٹیلی ویژن پہ وہ سارا منظر دیکھ رہے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ محبت ہے جو علم بردار حق ہے، جو ہے باطل کی قضا، واہ، جو علم بردار حق ہے، جو ہے باطل کی قضا، جس پہ نازاں حضرت شبیر راضی مصطفیٰ، جس پہ نازاں حضرت شبیر راضی مصطفیٰ، دین کا جس نے دیا ہے خون سے روشن، دین کا جس نے دیا ہے خون سے روشن کر دیا، دین کا جس نے دیا ہے، دین کا جس نے دیا ہے خون سے روشن کر دیا، زندگی جس کی ہے اب بھی اہل حق کی رہنما، سبحان اللہ، داستان عشق کا دیباچہ جس کی ذات ہے، داستان عشق کا دیباچہ جس کی ذات ہے، اس کے ذکر خیر سے روشن شب ظلمات ہے، داستان عشق کا دیباچہ جس کی ذات ہے، اس کے ذکر خیر سے روشن شب ظلمات ہے، اور جس کی رگ رگ میں جلال ہاشمیت تھا رچا، جس کی رگ رگ میں جلال ہاشمیت تھا رچا، جو رہے حق کا مسافر تھا عظیمت آشنا، جس کی رگ رگ میں جلال ہاشمیت تھا رچا، جو رہے حق کا مسافر تھا عظیمت آشنا، دین پر جو جان لٹانے کا تھا آیا مرحلہ، دین پر جو جان لٹانے کا تھا آیا مرحلہ، رب اکبر کی تھی اس نے مان لی ہر ایک رضا، جان دینے کے لیے ساجد تھا نکلا سر وقف، جان دینے کے لیے نکلا تھا ساجد سر وقف، سوال اللہ، جان دینے کے لیے زوم والی ہے، جان دینے کے لیے ساجد تھا نکلا سر وقف، اس کی ہمت کو بڑھانے آ گئے شاہ نجف، اس کی ہمت کو بڑھانے آ گئے شاہ نجف، سبحان اللہ، سبحان اللہ، داستان کربلا کا ولی کردار ہے، کیا کہنے بھائی، واہ واہ واہ، کمال کر دیا ساجد صاحب، سبحان اللہ، ناظرین کرام مختصر سی بریک اور ہم حاضر ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا، ویلکم بیک ناظرین کرام، ڈاکٹر نظامی صاحب جی سامنے نظر آ رہا ہے، سارے بندے بھاگ گئے، شیر پھر بھی میدان میں، ایسا ہی ہے جی، وہ تو ان کا مقصد ایسا تھا، عزم اتنا بلند تھا، اور وہی جو خون حیدری ہے اور وہی جو فیضان حیدری ہے، یہ کیسے ممکن تھا کہ وہ اپنی بات پر قائم نہ رہتے، جب کہ بات ان کی سچ بھی تھی، بندوں کا بھاگ جانا ہے، یہ بھی میری سمجھ نہیں آتا، ایسے ہر دور میں ہم نے دیکھا ہے، جب لوگ اقتدار میں ہوتے ہیں نا تو لوگ ان کے ارد گرد وہ ہوتے ہیں، بالکل، وہ بڑا ایک زبردست شعر یاد آ گیا، قتال جہاں معشوق جو تھے ہمارے ایک سابق چیف جسٹس جو تھے، وہ سمجھتے تھے میں بڑا پاپولر ہوں، جب وہ نکلے کوئی بندہ ہی نہیں مل رہا، میں نے وہاں کہا، دوستوں نے کہا جی یہ کیا ہوا، میں نے کہا قتال جہاں معشوق جو تھے مرکد ہیں پڑے ان کے سونے، یا مرنے والے لاکھوں تھے
یا رونے والا کوئی کوئی نہیں, بالکل ایسا ہی ہے. یہ کیا ہوا کہ بھائی ایک آدمی رہ گیا اور سب بھاگ گئے؟ جی اللہ, اور وہ آدمی نہیں, اسی طرح بالکل اسی طرح قائم رہے. اور اس کے بعد ان کے ہوش و حواس آپ دیکھیے, اور وہ تمام خصوصیات جن کی بنیاد پر حضرت امام حسین نے ان کا چناؤ کیا تھا بطور سفیر, وہ آخر تک برقرار رہی. آپ نے جب دربار میں پروف کیا, پروف کیا, جب دربار میں گئے ہیں تو کہا گیا کہ آپ نے امیر کو سلام نہیں کیا, تو انہوں نے فرمایا کہ میں تو امیر کو نہیں مانتا ہوں, امیر وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے احکام پر عمل کرے, عدل کرے, اور میں البتہ یہ کہتا ہوں کہ السلام من اتبع الہدیٰ, سلامتی ہو اس پر جو ہدایت کی پیروی کرے, جو ہدایت کی پیروی کرتا ہے. جناب تبسم قادری صاحب, سلام اس کے لیے ہے جو ہدایت کی پیروی کرے. جی کہ معتبر کتنا تیرا کردار مسلم بن عقیل, معتبر کتنا تیرا کردار مسلم بن عقیل, ابن زہرا کے سفارتکار مسلم بن عقیل, سبحان اللہ سبحان اللہ, معتبر کتنا تیرا کردار مسلم بن عقیل, ابن زہرا کے سفارتکار مسلم بن عقیل, تیری قربانی سے راضی ہو گیا تیرا خدا, تیری قربانی سے راضی ہو گیا تیرا خدا, تجھ پہ نازاں ہیں شہ ابرار مسلم بن عقیل, تیری قربانی سے راضی ہو گیا تیرا خدا, تجھ پہ نازاں ہیں شہ ابرار مسلم بن عقیل, سبحان اللہ, اور جس کی رفت کو نہیں چھو پایا کوئی آج تک, جس کی رفت کو نہیں چھو پایا کوئی آج تک, کوئی آج تک, کوئی آج تک کو نہیں چھو پایا کوئی آج تک, تو ہے ایسا صبر کا کوہسار مسلم بن عقیل, جس کی رفت کو نہیں چھو پایا کوئی آج تک, استعمال کر دیا, بے شک کوہسار انسار کا, جس کی رفت کو نہیں چھو پایا کوئی آج تک, تو ہے ایسا صبر کا کوہسار مسلم بن عقیل. اور غزل صاحب شعر دیکھیے گا کہ بیعت فاسق کو جٹلانے کی خاطر آپ ہی, بیعت فاسق کو جٹلانے کی خاطر آپ ہی کوفہ جانے کو ہوئے تیار مسلم بن عقیل, بیعت فاسق کو جٹلانے کی خاطر آپ ہی کوفہ جانے کو ہوئے تیار مسلم بن عقیل, اور تو کفن بردوش نکلا ہاشمی انداز میں, کفن بردوش نکلا, کفن بردوش نکلا ہاشمی انداز میں, تو کفن بردوش نکلا ہاشمی انداز میں, تو شجاعت کا ہے ایک معیار مسلم بن عقیل, تو کفن بردوش نکلا ہاشمی انداز میں, تو شجاعت کا ہے ایک معیار مسلم بن عقیل, اور افتخار خاندان ہاشمی ٹھہرا ہے تو, افتخار خاندان ہاشمی ٹھہرا ہے تو, افتخار خاندان ہاشمی ٹھہرا ہے تو, اس پہ شاہد ہے تیری تلوار مسلم بن عقیل, افتخار خاندان ہاشمی ٹھہرا ہے تو, اس پہ شاہد ہے تیری تلوار مسلم بن عقیل, سبحان اللہ, اور ظالموں کو کر گئی رسوا تیری مظلومیت, واہ, ظالموں کو کر گئی رسوا تیری مظلومیت, جان دی تو نے سرے دربار مسلم بن عقیل, بہت شکریہ ڈاکٹر, کیا کہنا جناب, ظالموں کو کر گئی رسوا تیری مظلومیت, ظالموں کو کر گئی رسوا تیری مظلومیت, جان دی تو نے سرے دربار مسلم بن عقیل. اور مکتب پیش خدمت ہے کہ علم و حکمت میں تبسم دانش و دانائی میں, علم و حکمت میں تبسم دانش و دانائی میں, فیض یاب جعفر تیار مسلم بن عقیل, علم و حکمت میں تبسم دانش و دانائی میں, فیض یاب جعفر تیار مسلم بن عقیل, معتبر کتنا تیرا کردار مسلم بن عقیل, ابن زہرا کے سفارتکار مسلم بن عقیل, ماشاءاللہ, واہ, تبسم قادری صاحب, سبحان اللہ سبحان اللہ. جناب ناظرین کرام, اب منقبت پیش کر رہے ہیں بارگاہ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ, جناب محمد یاسین اجمل صاحب. جی اجمل صاحب, بھائی صاحب, میں چار مصرے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہوئے بسم اللہ عقیدت لے کے آیا ہوں,
ارادت لے کے آیا ہوں، عقیدت لے کے آیا ہوں، لے کے آیا ارادت لے کے آیا ہوں، ارادت لے کے آیا ہوں، میں دل میں شاہ بتہا کی محبت لے کے آیا ہوں، نبی کی آل کے اجمل قصیدے میں سناؤں گا، نبی کی آل کے اجمل قصیدے میں سناؤں گا، کہ سلطان نجف سے میں اجازت لے کے آیا، نبی کی آل کے اجمل قصیدے میں سناؤں گا، کہ سلطان نجف سے میں اجازت لے کے آیا ہوں، اور غموں سے بھرپور ہر قدم پر امام جناب مسلم کی داستان ہے، غموں سے بھرپور ہر قدم پر جناب مسلم کی داستان ہے، ملی خداوند کی بارگاہ سے انہیں حیات جاوداں ہے، امیر بھی ہیں سفیر بھی ہیں، یہ راہ حق کے اسیر بھی ہیں، امیر بھی ہیں سفیر بھی ہیں، یہ راہ حق کے اسیر بھی ہیں، جن کے پہلے شہید مسلم وہ ابن حیدر کا کارواں ہے، جس کے پہلے شہید مسلم وہ ابن حیدر کا کارواں ہے، اور انہیں نہ دنیا کی تھی ضرورت قبول کوفہ میں کی شہادت، انہیں نہ دنیا کی تھی ضرورت قبول کوفہ میں کی شہادت، یہ آل احمد کا کارواں ہے جو اب بھی دیکھو رواں دواں ہے، یہ آل احمد کا کارواں ہے جو اب بھی دیکھو رواں دواں ہے، اور نصیب جس کو ہوا یہ در ہو اسے جہنم کا کیسے ڈر، نصیب جس کو ہوا یہ در ہو اسے جہنم کا کیسے ڈر ہو، بنے جو دل سے غلام ان کا اسے اماں ہے، اسے اماں کیا بات ہے، بنے جو دل سے غلام ان کا اسے اماں ہے، ماشاءاللہ اماں ہے، غموں سے بھرپور ہر قدم پر جناب مسلم کی داستان، سبحان اللہ۔ لو جی صاحبزادہ غلام نصیر الدین نصیر گولڑے والے جو تھے رحمتہ اللہ علیہ، انہوں نے بھی اسی مضمون میں کمال کا ایک شعر کہا تھا، جی اس نے کہا میں ہوں گدائے کوچائے آل نبی نصیر، میں ہوں گدائے کوچائے آل نبی نصیر، اور پھر یوں پڑھتے تھے کہ دیکھے تو مجھ کو نعرے جہنم لگا کے ہاتھ، دیکھے تو مجھ کو نعرے جہنم لگا کے ہاتھ۔ بہت جی جناب ریاض احمد قادری صاحب، ارشاد جناب علی۔ نذران عقیدت بسم اللہ، حضرت مسلم بن عقیل کی شان میں، حضرت شبیر کی شمشیر مسلم بن عقیل، حضرت شبیر کی شمشیر مسلم بن عقیل، جرت حیدر کی ہیں تصویر مسلم بن عقیل، سبحان اللہ بہت شکریہ، جان سارے سیدہ زہرا وفادار علی، جان سارے سیدہ زہرا وفادار علی، جان سارے سیدہ زہرا وفادار علی، ہیں فدائے حضرت شبیر مسلم بن عقیل، سبحان اللہ، وہ سفیر ابن حیدر ترجمان اہل حق، سبحان اللہ، وہ سفیر ابن حیدر ترجمان اہل حق، تھے سفارت کی حسین تدبیر مسلم بن عقیل، سبحان اللہ، پا رہے ہیں رزق رب سے آج بھی زندہ ہیں وہ، پا رہے ہیں رزق رب سے آج بھی زندہ ہیں وہ، بے شک آیا ہے قرآن کی تفسیر مسلم بن عقیل، سبحان اللہ سبحان اللہ، پا رہے ہیں رزق رب سے آج بھی زندہ ہیں وہ، آیا ہے قرآن کی تفسیر مسلم بن عقیل، اپنی گردن کو کٹا کر بحر دین مصطفیٰ، سبحان اللہ، اپنی گردن کو کٹا کر بحر دین مصطفیٰ، خوفیوں کو کر گئے تسخیر مسلم بن عقیل، سبحان اللہ، اور باندھتی تھی خوف باطل میں جو ہر انسان کو، باندھتی تھی خوف باطل میں جو ہر انسان کو، کر گئے ہیں ختم وہ زنجیر مصطفیٰ، بحر نام مصطفیٰ ناموس آل مصطفیٰ، بحر نام مصطفیٰ ناموس آل مصطفیٰ، سہ گئے آدا کے سارے تیر مسلم بن عقیل، بحر نام مصطفیٰ ناموس آل مصطفیٰ، سہ گئے آدا کے سارے تیر مسلم بن عقیل، پاک آل مصطفیٰ کی نسبتوں کی روشنی، پاک آل مصطفیٰ کی نسبتوں کی روشنی، ظلمت شب میں ہوئے زوگیر مسلم بن عقیل، اور شیر پیش ہے، اپنے خون سے کر کے روشن استقامت کے چراغ، اپنے خون سے کر کے روشن استقامت کے چراغ، ظلمتوں میں دیتے ہیں تنویر مسلم بن عقیل، سبحان اللہ، جان دے کر حب آل مصطفیٰ میں اے ریاض، جان دے کر حب آل مصطفیٰ میں اے ریاض،
بن گئے اسلام کی توقیر مسلم بن عقیل، سبحان اللہ سبحان اللہ، حضرت شبیر کی شمشیر مسلم بن عقیل، جرت حیدر کی ہیں تصویر مسلم بن عقیل، واہ ریاض قادری صاحب سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جناب کیا کہوں کہ مقتا آج کی اس بزم کا جناب صاحب زیادہ محمد لطیف ساجد صاحب، بہت شکریہ۔ تین شعر پہلے جی، بسم اللہ سلام کے شاعر، عقیل ابن ابی طالب کے نور جان ہے مسلم، سبحان اللہ، عقیل ابن ابی طالب کے نور جان ہے مسلم، خدا کے دین کی خاطر ہوئے قربان ہے مسلم، سبحان اللہ، حسین ابن علی کے بھائی بھی پیغام بر بھی ہیں، حسین ابن علی کے بھائی بھی پیغام بر بھی ہیں، سپاہی دین کے ایمان کی برہان ہیں مسلم، سپاہی دین کے ایمان کی برہان ہیں مسلم، رقم ہوتی ہے جب بھی داستان درد کربل کی، رقم ہوتی ہے جب بھی داستان درد کربل کی، ٹھہرتے اس کا ساجد اولی عنوان، ٹھہرتے اس کا ساجد اولی عنوان ہے مسلم، رقم ہوتی ہے جب بھی داستان درد کربل کی، ٹھہرتے اس کا ساجد اولی عنوان ہے مسلم، ماشاءاللہ، اور عزم و ہمت کا حمالہ ہے جناب مسلم، عزم و ہمت کا حمالہ ہے جناب مسلم، دین احمد کا اجالا ہے جناب مسلم، دین احمد کا اجالا ہے جناب مسلم، اور ان کی عظمت کی ہے برہان شہادت ان کی، کیا عظمت کی ہے برہان شہادت ان کی، استقامت کا حوالہ ہے جناب، استقامت کا حوالہ ہے جناب مسلم، جن کے دشمن کے لیے خیر کا ایک لفظ نہیں، جن کے دشمن کے لیے خیر کا ایک لفظ نہیں، صبر کا ایسا مقالہ ہے جناب مسلم، جن کے دشمن کے لیے خیر کا ایک لفظ نہیں، جن کے دشمن کے لیے خیر کا ایک لفظ نہیں، صبر کا ایسا مقالہ ہے جناب مسلم، گرچہ پیاسے تھے وہ درگاہ خدا میں پہنچے، گرچہ پیاسے تھے وہ درگاہ خدا میں پہنچے، تھامے کوثر کا پیالہ ہے جناب مسلم، گرچہ پیاسے تھے وہ درگاہ خدا میں پہنچے، تھامے کوثر کا پیالہ ہے جناب مسلم، روشنی جن کی وفاؤں کی ہے پھیلی ہر سو، روشنی جن کی وفاؤں کی ہے پھیلی ہر سو، ماہ کربل کا وہ حالہ ہے جناب مسلم، ماہ کربل کا وہ حالہ ہے جناب مسلم، روشنی جن کی وفاؤں کی ہے پھیلی ہر سو، روشنی جن کی وفاؤں کی ہے پھیلی ہر سو، ماہ کی داستان مکمل نہیں ہوتی ان کے ذکر کے بغیر، جب ان کا ذکر نہ کیا جائے تو وفا کی داستان مکمل تکمیل تک پہنچتی نہیں، کہ روشنی جن کی پاؤں کی ہے پھیلی ہر سو، ماہ کربل کا وہ حالہ ہے جناب مسلم، جس کی خوشبو سے ہوئی روح معطر ساجد، جس کی خوشبو سے ہوئی روح معطر ساجد، خلد کا وہ گل لالا ہے جناب مسلم، جس کی خوشبو سے وہ گل لالا ہے جناب، جس کی خوشبو سے ہوئی روح معطر ساجد، خلد کا وہ گل لالا ہے جناب مسلم، سبحان اللہ، عزم و ہمت کا حمالہ ہے جناب مسلم، دین احمد کا اجالا ہے جناب مسلم، سبحان اللہ سبحان اللہ، ساجد صاحب ماشاءاللہ۔ ناظرین کرام، یہ تھے صاحبزادہ محمد لطیف ساجد صاحب، کیا خوبصورت کلام ہمارے تمام شعراء نے آج سنایا ہے، اور نثر میں تو پھر آج جو نثر میں نظم آپ بیان فرما رہے ہیں جی، وہاں پہنچ گئے جی، انہوں نے دربار میں طلب کر لیا اور کہا کہ میں اس کی اتباع کرتا ہوں جو ہدایت کے راستے، جو ہدایت کے راستے، اس کے بعد کیا ہوا ڈاکٹر صاحب؟ اس کے بعد جناب ان کو ظلمن شہید کیا گیا اور اوپر لے گئے دار الامارہ، جو گورنر ہاؤس آپ کہہ لیجیے، اس کی چھت پر، اور کہا گیا کہ ان کو نیچے پھینک کے شہید کریں، اور اسی طرح ہی وہ ہوا، اور بہت ہی المناک سانحہ۔ اس میں میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ اندازہ فرمائیے، جتنی بھی اذیتیں اور تکلیفیں کربلا میں قافلہ کربلا نے اٹھانی تھیں، ساری کی ساری حضرت امام مسلم نے بھی اٹھائی ہیں، حتیٰ کہ پانی تک نہیں پیا، ہونٹ کٹ گیا تھا اوپر والا، اور وہ سارا خون اس میں چلا جاتا تھا پانی کا، اور ساری علامتیں ایسی تھیں جس سے یہ بالکل واضح ہو گیا ہوا تھا کہ بہت بڑا سانحہ ہونے والا، شہادت میں پورا کربلا آ جاتا ہے جی، بالکل پورے کربلا کی داستان، ساری باریکیاں سمٹ کے آ جاتی ہیں۔
سیدہ زینب کے خطبے کی جھلک بھی ملتی ہے، امام حسین کے صبر استقامت کی جھلک بھی ملتی ہے، علی اصغر کی معصومیت والا پہلو بھی ملتا ہے۔ اپنے بچوں کو قربان کیا اسی کے ہم عمر کے بچے، اور وہ جو پیاسے بچے تڑپ رہے تھے وہ پیاس بھی ساتھ، جی ہاں۔ اور غیث صاحب جو وہ محبت ہے نا، اس وفا کا اظہار بھی ایسا ہوا کہ جب گرفتار ہوئے تو آنکھوں میں آنسو آ گئے بے ساختہ۔ تو ایک آدمی نے تانا دیا کہ طلب آپ کرتے ہیں امر خلافت کو، تو خلافت کے طلبگار تو نہیں روتے ہیں پھر جو بھی مسئلہ پہ؟ آپ نے فرمایا میں نہیں روتا ہوں اپنے لیے اور اپنے جان مال کے لیے، میں روتا ہوں امام حسین اور ان کی آل کے لیے، جن کو میں کہہ چکا ہوں کہ وہ تشریف لے آئیں، آپ لوگوں کے کوفیوں کے اعتبار پر ان کو کہہ چکا ہوں۔ اور اس کے بعد دیکھیں کہ جب آپ ڈاکٹر صاحب، کوفی کردار تو آج بھی معاشرے میں بہت بالکل ہے، کوفی لا یوفی کہا جاتا ہے جی، اور وہ تو ہے ایسا ہی۔ جی میں نے وہ لوگ دیکھے جی جو کہتے تھے کہ مثلا میرے ساتھ گفتگو ہو رہی ہے تو وہ کہہ رہے ہیں جناب آپ امام پاک کے، آپ اہل بیت کے غلام ہیں، آپ عاشق ہیں ان کے، ہم تو آپ پہ جان چاور کرتے ہیں۔ جب کبھی ذرا سا کوئی مرحلہ آیا امتحان کا تو پیچھے مڑ کے دیکھا تو سب صحیح ہے۔ بہت خوبصورت شعر مجھے ایک یاد آ رہا ہے جی، بسم اللہ۔ دیکھنے میں کتنے پائندہ سہارے تھے مگر ہاتھ میں آئے تو سب مکڑی کے جالے ہو گئے۔ خورشید رضوی کا شعر ہے، ایسا ہی ہوتا ہے جی، ہم وہ سہارا لینے کی کوشش جب بھی کرتے ہیں تو جو کوفی سرشت ہیں وہ اس وقت دغا دے جا گئے ہوئے ہوتے ہیں۔ محمد بوٹیا سارا جگ جھوٹا، سچیاں اللہ نبی دیا یار، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیا دوستی جو ہے وہ امام علی مقام سے، دوستی اہل بیت اطہار سے، ان بڑے لوگوں سے جو وفا کا درس دے گئے، اور وفا ان کے خون میں تھی، وفا ان کی سانسوں میں تھی، جی ہاں، وفا ان کی سوچ میں تھی، جی بالکل، وفا ان کے قدموں کے تلے جو دھول اٹھتی تھی اس میں بھی وفا ہی اٹھی۔ دین اسلام جو ان کی رگوں اور سرشت میں تھا نا، اس کا آپ اندازہ فرمائیے۔ ایک آدمی کو اب پتہ چل گیا ہے کہ میرے پاس دو منٹ ہیں، اس کے بعد میری روح نکل جائے گی، میں شہید کر دیا جاؤں گا، تو فرمایا کہ مجھے وصیت کرنے دیجئے۔ جو وصیتیں کی اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس آدمی کا نقطہ نظر کیا ہے۔ ایک تو فرمایا کہ میں یہاں کوفہ میں آیا تھا تو میرے ذمے کچھ قرض ہے، عذرا کرم وہ ادا کر دیجئے گا، آپ اندازہ فرمائیے۔ اس وقت بھی یہ کہا، اور پھر یہ فرمایا کہ امام حسین سب، یہ جو آج کے دور میں پھر لوگ اربوں روپے قرض لے کے قوم کا کھا جاتے ہیں اور ان کو یاد نہیں آتا، بہت ہی افسوسناک صورت ہے۔ ممکن ہے یہ ساتھ بھی لے جاتے ہوں، جی ہاں بالکل لے جاتے ہیں، بچھوؤں کی شکل میں اور سانپوں کی شکل میں۔ اچھا وہ جو پیسہ ہوتا ہے وہ کنورٹ ہو جاتا ہے؟ جی بالکل، ڈالر بھی کنورٹ ہو جاتا ہے؟ کنورٹ ہو جاتے ہیں بچھوؤں میں اور سانپوں میں۔ اچھا اچھا جی ہاں، تو پھر اس سے تو ان کو اگر اس مال کا تزکیہ نہیں کیا گیا، اس میں حق حقوق ادا نہیں کیے گئے، صدقہ خیرات نہیں ہے، زکات نہیں دی گئی، قرض لیا ہوا ہے تو وہ ادا نہیں کیا گیا، تو ایسا وہ تو پھر بچھو ہے نا جنہیں ہم اکٹھا کر رہے ہیں۔ اچھا آج ڈاکٹر صاحب، آج کے نوجوان کو، آج کے مسلمان کو، جس طرح ساجد صاحب نے بڑے اشارے خوبصورت دیے کہ ان کی سیرت میں وہ جو روشنیاں پھیل رہی ہیں، سبق کیا ہے؟ غائی صاحب سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات اور آپ کے پیغام سے وابستگی اس طرح سے کہ وہ ہماری سانسوں کا حصہ بن جائے، ہمارے خون کی گردش کے ساتھ، ہماری غیر مشروط محبت، غیر مشروط محبت اور لا محدود وفاداری سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو جائے، ان سے ہوگی تو ان کی آل سے خود بخود ہو جائے۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا، اور جناب لطیف ساجد صاحب آپ کا شکریہ، یاسین اجمل صاحب آپ کا شکریہ، اور جناب تبسم قادری صاحب، ریاض قادری صاحب، آپ سب حضرات کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ یہ بزم آرائی ہوتی رہے گی، یہ سعادت ہم مل کے حاصل کرتے رہیں گے۔ ناظرین کرام، کتاب الشفا سے نسخے کا وقت ہو گیا، رنج و غم سے نجات کا وقت کا وظیفہ۔ جو شخص صبح سورج نکلنے کے فوری بعد 100 بار اللہ تعالیٰ کے اسم مبارک یا وارثو کا ورد کرے تو اللہ تعالیٰ اسے ہر غم و علم سے نجات عطا فرما دیتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ اول و آخر 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا ہو وہ آپ پڑھیں۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جس کام کے کرنے پر اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کا وعدہ فرمایا ہے اس کے کرنے میں جلدی کیا کرو، اس کو جلد سر انجام دیا کرو۔ ناظرین کرام، ہماری آج کی یہ جو بزم تھی منقبتوں کی، نظم کی شکل میں بھی، منقبت کی شکل میں بھی، اور نثر کی شکل میں بھی، جو ڈاکٹر نظامی صاحب نے بیان فرمائی، اس کے بعد جی چاہتا ہے کہ پھر اس دعا کو دہرایا جائے۔ یہ بڑی قبولیت کی گھڑیاں ہیں، آج کا دن بڑا
برکت والا ہے ان شہداء کی ہم نے یاد تازہ کی۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ اہل بیت اطہار کے صدقے، نبی عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و رفتوں کے صدقے اس مملکت خدا داد پاکستان کی حفاظت فرمائے، اس کو حاسدوں کی نظر سے، اس کو دشمنوں کی نظر سے بچائے، اور پاکستان کے دشمنوں کو اللہ تعالیٰ تباہ و برباد فرمائے۔ اور اللہ کریم آج کے دن کے صدقے یہاں وہ حکمران دیانتدار عطا فرمائے جو عوام کے ہمدرد ہوں، جن میں ایثار اور وفا جو ہے اس کی کوئی جھلک وہ امام مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر آئے۔ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اپنے میزبان نذیر احمد غازی کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔